इस वक्त हर शख्स भाग दौड़ में लगा हुआ है, लेकिन इस सारी भाग दौड़ के बावजूद उसे सुकून मुयस्सर नहीं है। इस सुकून को कैसे तलाश किया जाए, इस सुकून को कैसे पाया जाए, इसके लिए हमें कुछ आदत अपनानी पड़ती हैं, और ये आदत हमारी ज़िंदगी के अंदर एक अंदरूनी सुकून हमें देने में हमेशा कामयाब होती हैं। उसमें सबसे पहली आदत ये है कि हम अपने दिन का आगाज़ एक पॉजिटिव नोट पर करें। आगाज़ अगर इंसान का एक पॉजिटिव नोट पर हो, एक अच्छी सोच पर हो, एक अच्छे अंदाज में आगाज़ हो दिन का, तो उसका पूरा दिन अच्छा गुज़रता है। अपने दिन का आगाज़ अल्लाह ताला की याद से कीजिए, अल्लाह ताला की बाबरकत कलाम से कीजिए, और चंद लम्हे बैठकर अपने दिन के लिए सोच विचार कीजिए। जो आपने आने वाले दिन के अंदर काम करने हैं उनको तरतीब दे लीजिए। जब आप अपने कामों की तरतीब दे लेंगे, जो बहुत अहम और इम्पॉर्टेंट काम हैं उनको अपनी प्रायोरिटी की लिस्ट में पहले रख दीजिए। दूसरे नंबर पर ये अपने जहन के अंदर सोच लीजिए आज के दिन को किस तरतीब से गुजारना है, किन कामों पर फोकस करना है, इसकी प्रैक्टिस कीजिए। इसको दिन के आगाज़ में ही उनकी तरतीब बना लीजिए। अपने जहन को प्रेजेंट मोमेंट के लिए तैयार कीजिए। जो गुजरा हुआ कल है उसकी तरफ मत जाइए, और जो आने वाले लम्हात हैं उनकी मत सोच कीजिए। जो प्रेजेंट मोमेंट हैं, जो मौजूदा आज का दिन है, इसको अच्छे तरीके से गुजारने के लिए अपनी जहन साजी की मशक कीजिए। तीसरे नंबर पर अपनी आदत बना लीजिए कि आपने हर रोज़ एक्सरसाइज करनी है, आपने हर रोज़ वॉक करनी है। अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लीजिए कि आपने सुबह के वक्त आधा घंटा अपनी बॉडी को रिफ़्रेश करने के लिए देना है, क्योंकि ये अपने दिन का आगाज़ अगर आप अपनी बॉडी को बेहतर अंदाज में सेट करने के लिए गुजारेंगे तो ये बॉडी आपके लिए ज़्यादा काम करने की सलाहियत पैदा कर देगी। आपका माइंड इस ओवरलोडेड इंफॉर्मेशन को प्रोसेस नहीं कर सकता। इतनी तेज़ी के साथ इंफॉर्मेशन आपके पास आ रही होती है कि आप उसकी प्रोसेसिंग में आपका जहन थक जाता है। इस इंफॉर्मेशन और इस ओवरलोडेड इंफॉर्मेशन से अपने आप को बचाइए। ये दुरुस्त है कि हम इस टेक्नोलॉजी के बगैर इस ग्लोबल वर्ल्ड में हम नहीं रह सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ हमें इसको मैनेज करना पड़ता है। अगर हम पीस चाहते हैं, अगर हम सुकून चाहते हैं, तो हमें इसको मैनेज करने के तरीके सीखने पड़ेंगे। अपने आप को इस टेक्नोलॉजी के साथ इंगेज करने के लिए वक्त मुकर्रर करना पड़ेगा। और पांचवी ये आदत बनाइए कि आपने शुक्रगुजारी से काम लेना है। ये जो शुक्रगुजारी और ग्रेटिट्यूड है, ये आपकी लाइफ के अंदर पीस को ट्रांसफॉर्म करती है। और ये शुक्रगुजारी सिर्फ अल्फाज से नहीं होना चाहिए कि आपका बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, बल्कि आपके दिल से निकलने वाले अल्फाज ग्रेटिट्यूड के अंदर जाहिर होने चाहिए। वो लोग जो आपकी मदद करते हैं, वो लोग जो आपके लिए हेल्पफुल होते हैं, वो लोग जो आपको सहूलियात फराहम करते हैं, वो लोग जो आपकी किसी भी काम में मदद करने वाले होते हैं, उनका शुक्रिया अदा करने की आदत अपना लीजिए और हर लम्हे उन लोगों का शुक्रिया अदा कीजिए। लेकिन उससे पहले अपने अल्लाह ताला की ज़ात का शुक्र अदा कीजिए जिसने आपको इन नेमतों से नवाजा है।
یہ شکر گزاری کا عمل انسان کی زندگی کو تبدیل کر کے رکھ دیتا ہے، اور انسان کی زندگی میں اس شکر گزاری کے بدلے میں بہت ساری اچھی تبدیلیاں رونما ہو جاتی ہیں، اور انسان کو ایک اندرونی سکون ملنا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر آپ اندرونی سکون چاہتے ہیں، ایک اندرونی خوشی چاہتے ہیں، تو پلیز اپنے آپ کو کریٹیو ایکٹیویٹیز میں انگیج کیجئے۔ کتاب پڑھیے، اچھی چیزیں پڑھیے، اور اچھے لوگوں کی محفل میں بیٹھیے۔ اپنے ساتھ ان لوگوں کو بٹھائیے جو پازیٹیو مائنڈ سیٹ رکھتے ہیں، جن کے اندر پازیٹیوٹی ہے۔ ان لوگوں کو اپنی محفل میں بٹھائیے جو پازیٹیو ایٹیٹیوڈ رکھتے ہیں، جن کی سوچ مثبت ہوتی ہے۔ اپنے آپ کو کسی نہ کسی کام میں انگیج کر لیجئے، لکھنا شروع کر دیجئے، رائٹنگ کیجئے، آپ ڈرائنگ کرنا شروع کر دیجئے، کوئی بھی کریٹیو کام کرنا شروع کر دیجئے۔ اس طریقے سے آپ اپنے آپ کو ان کریٹیو کاموں میں مصروف رکھ کر اپنے اندر ایک سکون اور پیس فیل کرنا شروع کر دیں گے۔ اور ساتویں ایک عادت یہ اپنا لیجئے کہ نو کہنا سیکھیے، کسی کو نہ کرنا سیکھیے۔ ہر کام ہر انسان کے ہر وقت کرنے کا نہیں ہوتا ہے۔ جب آپ نو نہیں کہہ سکتے کسی کو، تو پھر اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو ڈیپینڈنٹ کر دیتے ہیں کسی کے اوپر۔ جو آدمی بھی آپ کو کام کہتا ہے، کوئی اسائنمنٹ دیتا ہے، آپ اس کو کرنا شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ آپ کو نو کہنا نہیں آتا۔ یہ نو کہنے کا انداز اگر آپ سیکھ لیں گے تو یقینی بات ہے کہ ابتدائی طور پر آپ کو کچھ ہرڈلز پیش آئیں گی، کچھ مشکلات آپ کو پیش آئیں گی، لیکن اپنے آپ کو اس کے لیے تیار کیجئے کہ میں نے وہی کام کرنے ہیں جن کو میں کر سکتا ہوں۔ ہر کام کو اپنے ذمہ لے کر اپنے لیے آپ مشکلات پیدا کر دیں گے، اور اس طریقے سے آپ کے ریلیشن شپ لوگوں کے ساتھ بنیں گے نہیں بلکہ بگڑیں گے۔ اس لیے بڑے مؤدبانہ انداز کے ساتھ، ریسپیکٹفل انداز میں نو کہنے کا طریقہ سیکھ لیجئے۔ اور 8ویں نمبر پر یہ کہ اپنی عادت بنا لیجئے، اگر آپ پیس چاہتے ہیں، امن چاہتے ہیں، خوشی چاہتے ہیں، عادت بنا لیجئے کہ آپ نے نیچر کو انجوائے کرنا ہے۔ آپ اس ہیکٹک لائف سے اپنے آپ کو ڈسکنیکٹ کیجئے، اور فطرت کی بہت ساری ایسی جگہ ہیں جہاں پہ سکون ہے، خاموشی ہے، وہاں پہ جا کر اپنے آپ کو ریلیکس کیجئے۔ ان قدرتی نظاروں کے اندر رہنا آپ کے سٹریس کو کم کر دے گا اور آپ کے اندر سکون پیدا ہو جائے گا۔ اور اپنی زندگی میں نئی عادت یہ اپنا لیجئے کہ آپ نے اپنی کیئر کرنی ہے، سیلف کیئر کرنی ہے، اپنی ایموشنلی کیئر کرنی ہے، اپنی فزیکلی کیئر کرنی ہے، اور اپنی مینٹلی کیئر کرنی ہے۔ اگر آپ ایموشنلی، فزیکلی اور مینٹلی اپنی کیئر کریں گے تو آپ کو اندرونی سکون فراہم ہو جائے گا، اور آپ دلی طور پر خوشی محسوس کریں گے۔ اور 10ویں نمبر پر یہ کہ ہمیشہ جو کام آپ نہیں کر سکتے ان کو ایکسیپٹ کر لیجئے۔ ہم اپنی انرجی بہت سارے ان کاموں پر ضائع کر رہے ہوتے ہیں جو ہمارے کنٹرول سے باہر ہوتے ہیں، لیکن ہم ان کو کیے جا رہے ہوتے ہیں، اس پر وقت بھی لگا رہے ہوتے ہیں، اس پر انرجی بھی ضائع کر رہے ہوتے ہیں۔ تو جن کاموں کو آپ نہیں کر سکتے ان کو ایکسیپٹ کر لیجئے کہ میں ان کاموں پر کو نہیں کر سکتا، اور ان کاموں کو ایکسیپٹ کر کے ان کو چھوڑ دیجئے، اور وہی انرجی کسی اور کام کے اوپر لگا دیجئے تاکہ آپ کی انرجی ضائع ہونے سے بچے اور وہ پراپر جگہ پر استعمال ہو جائے۔ اگر آپ اپنی زندگی میں ان 10 عادات کو اپنا لیں گے تو یقینی بات ہے کہ کچھ عرصے بعد آپ اپنے آپ کو اندرونی طور پر پرسکون فیل کریں گے اور اپنی لائف کو انجوائے کریں گے۔